मकलाकी बंदरगाह पे वो लम्हा किसी आम फजाई कार्रवाई जैसा नहीं था। फजर से पहले के सन्नाटे में जब समंदर की सतह पे लंगर अंदाज जहाज खामोश खड़े थे और बंदरगाह मामूल की सरगर्मियों के लिए तैयार हो रही थी, अचानक फजा में गूंजती आवाजों ने उस खामोशी को चीरा। सऊदी अरब की सरबराही में कायम इत्तेहाद के तैयारों ने यमन के उस साहिली शहर को निशाना बनाया, मगर यह हमला हौसियों पर नहीं था, ना ही किसी बैरूनी दुश्मन पे, बल्कि ऐसे हथियारों और फौजी गाड़ियों पे था जो मुबैना तौर पे मुत्तहिदा अरब अमारात से आए थे और ऐसे गिरोह के लिए उतारे जा रहे थे जो कभी इसी इत्तेहाद का हिस्सा रहा था। ये वो लम्हा था जब यमन की जंग ने एक नया मोड़ लिया और बरसों से पर्दों में चलने वाली रकाबत, खामोश इख्तलाफ और सिफारती मुस्कुराहटों के पीछे छुपी तलखी अचानक खुल के सामने आ गई। मकला पे गिरने वाले बम दरअसल सिर्फ एक बंदरगाह को नहीं हिला रहे थे, वो उस इत्तेहाद की बुनियादों को झंझोड़ रहे थे जो एक वक्त में खित्ते की सबसे मजबूत अस्करी सफबंदी समझा जाता था। सऊदी अरब का फौरी और गैर मामूली मुतालिबा के मुत्तहिदा अरब अमारात 24 घंटों के अंदर यमन से अपनी फौज वापस बुलाए, ये इस बात का ऐलान था कि अब इख्तलाफात को मजीद दबाया नहीं जाएगा। ये महज एक सिफारती बयान नहीं था, बल्कि एक कैटेगोरिकली पैगाम था कि यमन की सरजमीन पे असर और रसूख की जंग अब खुले मैदान में आ चुकी है। मकलाका का ये हमला दरअसल उस तवील कहानी का नुक्ता आगाज है जिसमें माजी के मुआहदे थे, छुपे हुए एजेंडे थे और बदलते मफादात थे जो एक एक करके सामने आने लगे, और जिसने पूरे खित्ते को यह एहसास दिला दिया कि मशरिक़ वस्ता की बिसात पे मोहरे अब खामोशी से नहीं बल्कि जोरदार टकराव के साथ बदले जा रहे हैं। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, यमन की मकला बंदरगाह पे होने वाली यह महदूद फजाई कार्रवाई दरअसल एक मामूली अस्करी वाकया नहीं था, बल्कि खलीज की सियासत में बरसों से दबी हुई एक गहरी दरार का खुल के सामने आना था, जहां इत्तेहादी दिखाई देने वाले दो ममालिक जो थे वो अब एक दूसरे के मफादात को बराह रास्त निशाना बना रहे हैं। सऊदी अरब की क़यादत में कायम इत्तेहाद का यूएई से आने वाले हथियारों और फौजी गाड़ियों को निशाना बनाना इस बात का ऐलान था कि यमन अब सिर्फ हौसियों के खिलाफ जंग का मैदान नहीं रहा, बल्कि ये रियाद और अबू धाबी के दरमियान असर व रसूख, सरहदी सलामती और इलाकाई बालादस्ती की जंग में तब्दील हो चुका है। सऊदी अरब की वजारत खारजा का सख्त लहजा, 24 घंटों में अमाराती फौजियों के इनखला का मुतालिबा और इत्तेहाद के उसूलों की खिलाफ वर्जी का इल्जाम यह जाहिर करता है कि रियाद अब यूएई की यमन पॉलिसी को बराह रास्त अपनी कौमी सलामती के लिए खतरा समझने लगा है। मकला बंदरगाह पे फुजीरा से आने वाले जहाजों का बगैर इजाजत दाखिल होना, फिर ट्रैकिंग सिस्टम्स को बंद कर देना और बड़ी मिकदार में असलहा उतारना, यह सऊदी बयानिए के मुताबिक कोई मामूली लॉजिस्टिक सरगर्मी नहीं था, बल्कि एक मुनज़्ज़म अस्करी इक़दाम था जिसका मकसद सदरन ट्रांजिशनल काउंसिल की पोजीशन को मजीद मजबूत करना था। वही एसटीसी जो कभी सऊदी क़यादत में कायम इत्तेहाद का हिस्सा थी, मगर बाद में जनूब की अलहदा शनाख्त और खुद मुख्तारी के ख्वाब के साथ सामने आई। यहां असल मसला जो है वो फौजी गाड़ियों का नहीं है, बल्कि यमन के मुस्तकबिल के नक्शे का है। सऊदी अरब यमन को एक मुत्तहिद रियासत के तौर पे देखना चाहता है, जहां बैनुल-अक़वामी तौर पे तस्लीम शुदा हुकूमत बरकरार रहे और शिमाल के अंदर हौसियों का जो असर है वो महदूद किया जा सके, जबकि यूएई की हिकमत अमली जो है वो जनूबी यमन में ऐसे मकामी इत्तेहादी पैदा करने पे मरकूज है जो साहिली पट्टियों, बंदरगाहों और बहेरा अरब से बाबुल मंदब तक के तजारती रास्तों पे कंट्रोल को यकीनी बना सकें। हज़रमौत और अल महरा जैसे सूबे इसीलिए इस कशमकश का मरकज है, क्योंकि ये सऊदी सरहद के करीब भी हैं और समुद्री तजारत के लिए भी कलीदी हैसियत रखते हैं। सऊदी वजारत खारजा के बयान में हज़रमौत और अल महरा में अस्करी दबाव का जिक्र आया है। ये दरअसल उस खदशे की अक्कासी करता है कि अगर जनूबी यमन में अमाराती हिमायत याफ्ता कुव्वतें मजबूत हुई तो सऊदी अरब की जनूबी सरहदें गैर यकीनी और मुमकिना तौर पर मुखालिफ कुव्वत के रहमो करम पे आ जाएंगी। यही वजह है कि रियाद ने पहली बार खुल के यह कहा है कि ऐसे इकदाम बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे और जरूरत पड़ने पर हर मुमकिन कदम उठाया जाएगा, जो सिफारती जुबान में एक वाज़े अस्करी इंतबा समझा जाता है। यमन की खाना जंगी के आगाज में सऊदी अरब और यूएई एक ही सफ में खड़े दिखाई देते थे। दोनों का हदफ हौसियों को पीछे धकेलना था और ईरान के बढ़ते हुए असर को रोकना था, मगर वक्त के साथ दोनों की तरजीहात अलग होती चली गई। अबू धाबी ने साहिली इलाकों, जजायर और बंदरगाहों पर तवज्जो मरकूज की और एसटीसी जैसे गिरोहों को तरबियत, असलहा और सियासी पुष्टपनाही फराम की, जबकि रियाद ने मरकजी हुकूमत और उसकी फौजी साख्त को सहारा देना जारी रखा। यही इख्तलाफ आज एक महदूद फजाई हमले की सूरत में खुल के सामने आया। इस वाकई की संगीनी इसलिए भी बढ़ जाती है कि यह सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब यमन पहले ही एक दहाई से इंसानी बहरान, मुआशी तबाही और सियासी इंतशार का शिकार है,
جنوبی یمن میں سعودی اور اماراتی حمایت یافتہ قوتوں کا آمنے سامنے آنا اس امکان کو تقویت دیتا ہے کہ یمن خانہ جنگی کے ایک نئے اور زیادہ پیچیدہ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، جہاں لڑائی صرف حوثیوں کے خلاف نہیں بلکہ سابق اتحادیوں کے درمیان بھی ہوگی۔ یو اے ای کی اس پہ خاموشی ہے، تاحال کسی قسم کی سرکاری وضاحت سامنے نہیں آئی۔ دوسری طرف سعودی عرب کا جارحانہ سفارتی اور عسکری رد عمل یہ بتاتا ہے کہ یہ تنازع وقتی نہیں ہے بلکہ ایک گہری اسٹریٹجک کشمکش کا اظہار ہے۔ باب المندب، مایون جزیرہ، مقلا بندرگاہ، جنوبی ساحل یہ صرف جغرافیائی مقامات نہیں ہیں بلکہ یہ عالمی تجارت، توانائی کی ترسیل اور بحری سلامتی کے اہم مرکز ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یمن کی زمین پہ ہونے والی یہ چپکلش دراصل عالمی بساط پہ طاقت کے توازن کو ہلا دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اگر آپ اس صورتحال کو وسیع تناظر میں دیکھیں تو یہ واضح ہوتا ہے کہ خلیج کے اندرونی اتحاد اب پہلے جیسے مضبوط نہیں رہے۔ یمن کا محاذ اس حقیقت کو بے نقاب کر رہا ہے کہ مشترکہ دشمن کے ہوتے ہوئے بھی مفادات کی جو جنگ ہے یہ بالآخر اتحادیوں کو ایک دوسرے کے مقابل لا کھڑا کرے گی۔ سعودی عرب اور یو اے ای کے درمیان یمن پہ بڑھتی ہوئی یہ کھلی رقابت جو ہے نہ صرف یمن کے مستقبل کو مزید غیر یقینی بنا رہی ہے بلکہ پورے مڈل ایسٹ میں طاقت، اتحاد اور اثر و رسوخ کے نئے سوالات کو جنم دے رہی ہے، جس کے اثرات آنے والے برسوں میں خطے سے نکل کے عالمی سیاست تک محسوس کیے جائیں گے۔ اگر آپ اس پورے منظرنامے کو صرف حالیہ فضائی کارروائی تک محدود کر کے دیکھیں گے تو آپ کو تصویر ادھوری دکھائی دے گی، کیونکہ یمن میں سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان پیدا ہونے والی یہ کشیدگی دراصل ایک دن یا ایک فیصلے کا نتیجہ نہیں بلکہ برسوں سے جمع ہوتے تضادات، پوشیدہ فیصلوں اور خاموش مفاہمتوں کا حاصل ہے، جس پر اب پردہ اٹھنا شروع ہوا ہے۔ یمن کی جنگ جب 2015 میں شروع ہوئی تو بظاہر مقصد واضح تھا: حوثی تحریک کو روکنا، صنع میں قائم ایران نواز اثر کو ختم کرنا اور ایک ایسی حکومت کو بحال کرنا جو سعودی مفادات کے لیے قابل قبول ہو۔ اس وقت یو اے ای نے سعودی اتحاد میں سب سے متحرک کردار ادا کیا، زمینی افواج، فضائی مدد، انٹیلیجنس نیٹ ورک کے ذریعے، مگر اسی ابتدائی مرحلے میں خاموش فرق بھی موجود تھا۔ سعودی عرب کی توجہ یمن کے شمال، سرحدی سلامتی اور حوثیوں تک تھی، جبکہ یو اے ای نے ابتدا ہی سے جنوبی ساحل، بندرگاہوں اور جزائر پہ نظریں جما لی۔ یہ وہ مرحلہ تھا جب عدن، مقلا اور دیگر ساحلی علاقوں میں ایسے مقامی گروہوں کو منظم کیا گیا جو بظاہر حوثیوں کے خلاف تھے مگر در حقیقت جنوبی یمن کی الگ شناخت کے حامی تھے۔ صدرن ٹرانزیشنل کونسل اسی سوچ کا نتیجہ تھی جسے ابتدا میں ایک وقتی اتحادی سمجھ کر نظر انداز کر دیا گیا۔ سعودی عرب اس وقت تک خاموش رہا کیونکہ مشترکہ دشمن حوثی تھے اور اتحاد کی ظاہری شکل برقرار رکھنا ضروری تھی۔ ایک اور مخفی پہلو یہ تھا کہ یو اے ای نے یمن کو صرف سیکیورٹی مسئلہ نہیں بلکہ ایک اسٹریٹجک تجارتی راہداری کے طور پہ دیکھا۔ باب المندب، بحیرہ عرب اور خلیج عدن یہ وہ راستے ہیں جہاں سے عالمی تجارت کا بڑا حصہ گزرتا ہے۔ انہی برسوں میں مایون جزیرے پہ مبینہ فضائی اڈے، بندرگاہوں کی خاموش توسیع اور مقامی ملیشیاؤں کی تربیت کے الزامات سامنے آتے رہے، مگر سعودی عرب نے اس پہ کھل کے رد عمل نہیں دیا کیونکہ اسے یہ خدشہ تھا کہ اتحاد میں دراڑ پڑ جائے گی اور وہ اتحاد میں دراڑ کھل کے سامنے نہ آ جائے۔ وقت کے ساتھ جب حوثیوں کے خلاف جنگ ایک تعطل کا شکار ہوئی تب اختلافات مزید نمایاں ہونے لگے۔ جنوبی یمن میں ایس ٹی سی اور سعودی حمایت یافتہ حکومتی افواج کے درمیان جھڑپیں ہوئیں، عدن پہ قبضہ ہوا اور پھر نام نہاد مفاہمتی معاہدے کیے گئے جو کاغذ پر تو اتحاد دکھاتے رہے مگر زمینی حقیقت اس کے برعکس رہی۔ یہ وہ مرحلہ تھا جہاں ریاض اور ابوظہبی کے مقاصد عملی طور پہ الگ ہو گئے مگر سفارتی زبان میں پھر بھی انہیں چھپایا جاتا رہا۔ مقلا بندرگاہ پہ حالیہ کارروائی سے پہلے بھی کئی ایسے واقعات گزر چکے ہیں جن پر باضابطہ خاموشی اختیار کی گئی۔ اماراتی جہازوں کی نقل و حرکت، ہتھیاروں کی ترسیل اور جنوبی صوبوں میں عسکری موجودگی ایک کھلا راز تھی مگر اسے کبھی اس شدت سے چیلنج نہیں کیا گیا۔ اب فرق یہ ہے کہ سعودی عرب کو شاید یہ احساس ہوا ہے کہ یہ خاموشی اس کی اپنی سرحدی سلامتی، یمن کی وحدت اور خطے میں اس کی قائدانہ کردار کو کمزور کر رہی ہے۔ ایک اور ماضی سے جڑا مگر کم بیان کیا جانے والا پہلو یہ ہے کہ یمن میں طاقت کے یہ متوازی مراکز دراصل مستقبل کی کسی ممکنہ تقسیم کی بنیاد رکھ رہے تھے۔ جنوبی یمن میں اگر ایک مضبوط اماراتی حمایت یافتہ ڈھانچہ قائم ہو جاتا ہے تو یہ نہ صرف یمن کی جغرافیائی وحدت کو توڑتا بلکہ سعودی عرب کے لیے ایک ایسا ہمسایہ پیدا کرتا جو براہ راست اس کے کنٹرول میں نہ ہو۔ یہی وہ خوف ہے جو اب ریاض کے بیانات پہ کھل کے جھلک رہا ہے۔ اس پورے منظرنامے میں ایران، امریکہ اور دیگر عالمی طاقتیں پس منظر میں موجود ہیں مگر سعودی عرب اور یو اے ای کی کشمکش اس بات کی علامت ہے کہ مڈل ایسٹ میں اب اتحادی بھی ایک دوسرے پر مکمل بھروسہ نہیں کر رہے۔ یمن کی سرزمین پہ ہونے والی ہر کارروائی دراصل ماضی کے ان فیصلوں کا تسلسل ہے جو بند کمروں میں کیے گئے، وقتی مفاد کے تحت خاموش رکھے گئے اور اب ایک ایسے مقام پہ پہنچ چکے ہیں جہاں انہیں چھپانا ممکن نہیں رہا۔ یوں مقلا پہ ہونے والا یہ حملہ صرف اسلحے کو نشانہ بنانے کی کارروائی نہیں بلکہ برسوں سے دبے ہوئے اختلافات کا اظہار ہے اور ایک ایسا لمحہ
جہاں ماضی کی خاموشیاں ٹوٹ رہی ہیں اور یمن کی جنگ ایک نئے زیادہ پیچیدہ اور زیادہ خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، جس کے اثرات صرف صنعاء، عدن یا مقلا تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ پورے خطے کی طاقت کی ترتیب کو متاثر کریں گے۔ اب اس کے اندر کچھ سہولت کار اترے ہیں جنہوں نے مفاہمت کرنے کا ارادہ ٹھان رکھا ہے، کس کی درخواست پہ ٹھانا ہے اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، اس پہ بحث کسی اور دن ہوگی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔